نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. نماز قائم کرو سورج ڈھلنے کے ساتھ ہی رات کے اندھیرے تک، اور قائم کرو خصوصی طور پر فجر کے قرآن کو. ان قرآن الفجر کان مشہودا، یقیناً فجر کا قرآن ایسی چیز ہے کہ جہاں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. ومن اللیل، اور رات کے وقت فتہجد بھی، تو نیند سے اٹھ کر ایک نماز پڑھ. نافلۃ لک، یہ تیرے لیے اضافی ہے. عسى ان یبعثک ربک مقام محمودا، کچھ بعید نہیں کہ تیرا رب تجھے مقام محمود پر فائز کر دے. وقل رب ادخلنی مدخل صدق، اور دعا کر کہ اللہ مجھے جہاں بھی داخل کر وہ سچائی کا داخل ہونا. واخرجنی مخرج صدق، اور جہاں سے بھی نکال وہ سچائی سے نکلنا. واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، اور اے خدایا میرے لیے خاص اپنی رحمت سے، اپنے پاس سے ایک اقتدار، نصرت دینے والا عطا فرما دے. وقل جاء الحق وزهق الباطل، اور اعلان کر دے کہ حق آ گیا اور باطل سمٹ گیا. ان الباطل کان زہوقا، اور باطل تو ہے ہی سمٹ جانے والا. وننزل من القرآن، اور ہم نازل فرماتے ہیں قرآن سے. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، جو سراسر شفا اور رحمت ہے اس پر ایمان رکھنے والوں کے لیے. ولا يزيد الظالمين الا خسارا، اور یہی قرآن ظالموں کو کچھ نہیں بڑھاتا مگر گھاٹے ہی میں. سورۃ الاسراء، اس کا دوسرا نام سورۃ بنی اسرائیل ہے، اس کی آج شب تلاوت ہو رہی ہے، 15ویں شب رمضان المبارک کی. سورۃ الاسراء نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کہتے ہیں، ویسے تو کئی ساری روایات ہیں لیکن صحیح تر روایت کے روح سے یہ عام الحزن کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. عام الحزن جانتے ہیں، جہاں دنیاوی سہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بالکل ختم ہو کر رہ گئے تھے. پہلے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوائے اللہ کے کسی کا سہارا نہیں لیتے تھے اور ایک اللہ پر ہی بھروسہ کرتے تھے، لیکن بہرحال دنیاوی سہارے جب موجود ہوں تو ان کی بات کچھ اور ہوتی ہے. خدیجہ رضی اللہ عنہا کا سہارا بہت بڑا سہارا تھا، بہت وجیہ خاتون تھیں اور صاحب حیثیت تھیں، اور ابو طالب تو بنو ہاشم کے سردار تھے اور ایک قریش کے جو قبیلے ہیں ان میں سے ایک قبیلے کے سربراہ ہونے کی حیثیت میں پورے بنو ہاشم کی سپورٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کنسنسس کے ساتھ حاصل رہی، اور اب جو ہے وہ بھی چھن گئی، اور اس کی جگہ پر ابو لہب جیسا بدبخت جو ہے وہ بنو ہاشم کے اندر صاحب حیثیت ہو گیا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد ہی آپ کو پتہ ہے کہ طائف کا سفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آیا. طائف کا سفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی لحاظ سے جو کوئی غم، اندوہ، پریشانیاں، مصیبتیں اور آزمائشیں، اس کا کلائمیکس ہے. آپ کو معلوم ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احد کے موقع پر پوچھا. احد پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو پیش آیا وہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں. تو حضرت عائشہ کا اس وقت خیال یہی ہوگا کہ اس سے زیادہ سخت وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھلا کب آیا ہوگا. تو انہوں نے کہا جی اللہ کے رسول، اس سے زیادہ شدید وقت تو کبھی آپ پر نہیں آئے گا. انہوں نے کہا نہیں عائشہ، یہ اتنا شدید نہیں ہے جتنا مجھ پر طائف کا سفر تھا. طائف کا سفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی جو فرسٹریشنز ہوتی ہیں اس حوالے سے نقطۂ عروج ہے. کہتے ہیں کہ جب معاملہ اتنا پہنچ جائے، البتہ بندہ اللہ کی نصرت کی امید نہ چھوڑے. مومن کی امید جو ہے، دنیا اندھیری ہوگی بھی، دنیا دنیا ہے نا،
اسباب ہے نا، اسباب والا، اسباب کو پیدا کرنے والا تو ہے نا، اس پر تو ایمان ہے اور اس سے تو امید ہے، تو اس سے ڈریں کہ وہ ناراض ہو، وہ ناراض ہو اس بات سے ڈریں. اگر اس کی انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ اس کی خدمت میں لگے ہیں، اس کے دین پر ڈٹے ہوئے ہیں، اس کے وعدے پر جیتے ہیں، تو پھر کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب یہ سارا گزرا تو کہتے ہیں اس کے بعد پھر ایک نیا چیپٹر کھلتا ہے سورۃ الاسراء، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ زیارت شبینہ عطا کروائی جاتی ہے مکہ سے، مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک، اور پھر وہاں سے آسمانوں کا سفر کرایا جاتا ہے، لنوریہ من آیاتنا، ایسی ایسی نشانیاں تاکہ ہم اس کو دکھائیں جو اس سے پہلے کبھی کسی کو نہ دکھائی ہوں. حضرت ابراہیم کو بھی بعض نشانیاں آتا ہے کہ وہ پرندوں کو جو ہے نا وہ ذبح کر کے ان کا گوشت جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے اندر جو ہے ملا کر تو مختلف پہاڑوں پہ رکھنا اور ان کو زندہ کرنا. موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ جو پہاڑ کے جو ہے نا وہ جلنے کا واقعہ ہے کہ قال رب ارینی انظر الیک، خدایا تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ذرا اس پہاڑ کو دیکھ لیں، اگر یہ اپنی جگہ پر رہ گیا تو پھر تجھ میں کوئی سکت ہو سکتی ہے کہ تو مجھے دیکھ لیں. تو حضرت موسیٰ کی زندگی میں بھی یہ ہوا، یا پھر کوہ طور پہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت کے ساتھ ہم کلام ہونے کا جو ایک شرف حاصل ہے، اور اس زمین پر ہوتے ہوئے کلیم اللہ، اسی وجہ سے ان کو کہا کہ زمین پر ہوتے ہوئے اللہ سے براہ راست ہم کلام ہوا، اللہ موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوا، موسیٰ اللہ سے ہم کلام ہوئے. لیکن یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نشانیاں دکھانے کے لیے اور اللہ کے ساتھ ہم کلام ہونے کے لیے آسمانوں پر بلایا جاتا ہے براق دے کر، یہ شرف البتہ روئے زمین پہ کسی اور کو عطا نہیں ہوا. تو یہاں سے پھر واپس آنے کے بعد یہ اس سورت کا جو ہے وہ نزول ہوتا ہے، اور اس کا وہ حصہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، ایک تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ہے اللہ کی مدد اور اللہ کی توفیق اور اللہ کی حمایت اور اللہ کا قرب اور اللہ کا ساتھ، اس کی کوئی صورت نہیں ہے سوائے اس نماز کے اور اس تسبیح کے اور ان سجدوں کے. مومن کو سارا کچھ یہاں سے عطا ہوتا ہے. تو ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہلے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتے تھے اپنی عبادت میں، ان کو خصوصی طور پر کہا گیا کہ اپنی نمازوں کے اندر جو ہے وہ کیفیت ٹٹولو، وہ تلاش کرو جو اللہ رب العزت کی قربت کو تمہارے لیے یقینی بناتی ہے اور تمہارے سارے زخموں پر پھاہا رکھتی ہے. تو وہی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل، اور بائی دی وے یہاں پر قرآن الفجر، قرآن مجید جو فجر کی نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ کمال ہے. ویسے تو اقبال نے وہ اذان سحر کہا ہے کہ خبر میں نظر میں اذان سحر میں، وہ بہت خوبصورت نظم ہے اقبال کی، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا. مطلب حقیقت یہ ہے کہ صبح کی فجر کی اذان بھی اندھیرے کو اور پوری تاریکی کو چیرتی ہوئی جب اٹھتی ہے اللہ کی بڑائی کی صدا، یہ اللہ نے خاص اس امت کو دی ہوئی ہے، کسی اور امت کو ایسی صدا جو ہے اور اس وقت میں عطا نہیں ہوئی ہے. لیکن قرآن مجید میں جس بات کا ذکر ہے وہ اس نماز، یہ جس نماز کی اذان ہوتی ہے اس نماز کا پڑھنا جماعت کے ساتھ اور اس کے اندر قرآن مجید کی تلاوت ہونا، یہ مخصوص طور پر ایک ایسی چیز ہے جس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اور فرشتوں کا آنا اللہ کی رحمت، نصرت، تائید اور حمایت ساروں کی ہی علامت ہوتا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی طور پر، ایک باقی امت کے لیے تو وہ واجب نہیں ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ بھی پانچ نمازوں کے ساتھ ایک باقاعدہ نماز مقرر ٹھہرائی گئی، اور یہ البتہ خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی حیثیت ہے، اور وہ تھی تہجد. تہجد کہتے ہیں رات کو اپنی نیند کو قربان کر کے، اور ابھی اندھیرا باقی ہے، رات کا آخری پہر ہے، اس کے اندر اللہ کے ساتھ سرگوشی کرنا، اس کے اندر جو ہے وہ بندہ اور خدا اور پورے جہان سے بالکل آدمی جو ہے وہ الگ تھلگ ہو کر ایک کیفیت میں جانا، اس نماز کو تہجد کہا جاتا ہے. تو جو لوگ اللہ کو سب سے بڑھ کر اس زمین پر پانا چاہتے ہیں
ان کے لیے اس سے اعلیٰ کوئی نسخہ نہیں ہے کہ وہ تہجد کے وقت اپنے خدا کے ساتھ مناجات کریں، نماز کی صورت میں، تسبیح کی صورت میں. اچھا، اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو باتیں کہی گئیں. ایک تو یہ ہے کہ آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام عطا ہونے والا ہے وہ غیر معمولی ہے، مقام محمود. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پورے انسانوں میں سے یہ پوزیشن صرف ایک بندے کو ملنی ہے، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ وہ میں ہوں. البتہ اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ اذان جب ہو تو تم جو ہے وہ میرے لیے دعا کرو، آتِ محمدًا الوسیلۃ والفضیلۃ وابعثہ مقامًا محمودًا الذی وعدتہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقام محمود جس کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، لیکن اس وعدے کی بنیاد جو ہے وہ بنانے کے لیے ہے کہ اتنا زیادہ درود جہان میں کسی انسان کے اوپر نہیں پڑھا گیا جتنا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھا گیا ہے. اچھا، اس کا تعلق جو ہے وہ قل جاء الحق وزہق الباطل سے ہے. البتہ جو بات کی آیات آتی ہیں وہ ہیں، یعنی درست ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کچھ عطا کیا ہے جو باقی نبیوں اور رسولوں کو بھی عطا نہیں کیا ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ اس میں کچھ استحقاق معاذ اللہ نہ ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جہان میں جتنے بت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے اور آپ کی امت کے ذریعے سے ٹوٹے، تو باقی آپ اگر ایسے کریں سارے ہی رسالتوں کو، ساری ہی امتوں کو ایک طرف رکھ لیں، اتنے بت خانے زمین میں نہیں ٹوٹے ہوں گے جتنے اللہ کے فضل سے اس امت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کے ہاتھوں سے. اور امتیوں کی ساری اچیومنٹ دراصل ان کے نبی کی اچیومنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس لحاظ سے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی اچیومنٹس ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جہان میں جتنی روشنی ہوئی کسی کے دم سے اتنی روشنی اس جہان میں نہیں ہوئی، جتنے اندھیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دم سے مٹے کسی کے دم سے نہیں مٹے، جتنا شرک اس جہان سے ختم ہوا، جتنا گند صاف ہوا اتنا کسی سے نہیں ہوا. اور ظاہر ہے کہ اس کے اندر قرآن پڑھنے والوں کا بھی کردار ہے، اس کے اندر زہد اختیار کرنے والوں کا بھی کردار ہے، اس کے اندر سنتوں کو قائم کھڑا کرنے والے، سنتوں کا احیاء کرنے والوں کا بھی کردار ہے، لیکن اس کے اندر جو بہت ممتاز کردار ہے وہ اس امت کے مجاہدین کا ہے. پچھلے 1400 سال سے ملکوں کے ملک اور برجوں کے برج الٹے ہیں اس امت کے مجاہدین نے، شیطان اور اس کے لشکروں کے دل پر کسی چیز نے اتنے کچوکے نہیں لگائے جتنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مجاہدوں نے لگائے ہیں. اتنی تکلیف ہوتی ہے، اتنی ان کو اس سے کچھ بیر ہے، اور آج جب کہ پورے جہان کے مائکروفون ان کے ہاتھ میں آئے ہوئے ہیں، آپ دیکھ لیجئے کہ سب سے زیادہ بیر اور سب سے زیادہ بغض جو ہے وہ اس بات سے ہے کہ کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ نام لیوا آج کے دور میں اس جہاد کا جو ہے وہ علم اٹھائے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اب آج سے اے محمد اعلان کر دو، وقل جاء الحق وزہق الباطل، زمین میں حق آ رہا ہے اور باطل کی کا دم نہیں ہے انشاءاللہ العزیز کے اس کے سامنے کھڑا ہو. اور اس دن سے اندھیرے سمٹ رہے ہیں، بر اعظموں کے بر اعظم صاف ہوئے ہیں شرک سے، بت خانوں سے، دیویوں اور مندروں کی پوجا سے، اور ماشاء اللہ جگہ جگہ ملکوں کے ملکوں میں اللہ واحد لا شریک کی عبادت کے لیے مسجدیں اور اذانیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور یہ سارا کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کھاتے میں لکھا جا رہا ہے. اور یہ ہے اصل میں دنیاوی استحقاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام محمود پر، وہ واحد پوزیشن جسے وہ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے، وہ جو ہے نا وہ مین آف دا سینچری کہا جاتا ہے نا، عام طور پہ مین آف دا ایئر بھی کہا جاتا ہے، مین آف دا سینچری بھی کہا جاتا ہے، ہم کہتے ہیں مین آف دا ہول ہیومن ہسٹری، ایک بندہ، اور وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یعنی جس کا لیڈر جو ہے وہ اتنا بڑا ہو، ان کا بھی تو سر اونچا ہوتا ہے. یعنی یہ امت جو ہے البتہ بالکل جو ہے وہ وہ بنی رہے دوسروں کی جو ہے نا، وہ دوسروں کے ٹکڑوں پہ پلنے والے. یعنی اس وقت جو اس امت کے لیے کردار تجویز کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں کے فکری
نظریاتی ٹکڑوں تہذیبی ٹکڑوں پر پلنے والی اور ان کی نقل کرنے والی اور ان کا وہ جو ہے نا لنڈا, یہ پوری امت کو لنڈا پہنانا ہے, پوری امت لنڈا پہنے گی, ان کی اترن پہنے گی, اور ہے یہ مقام محمود پر فائز انسان کی امت, جن کا سر اونچا ہو جاتا ہے. پوری تاریخ میں ان سے اونچا کون ہے؟ کس نے جو ہے وہ زمین میں اتنا اللہ کا نام بلند کیا ہے جتنا کہ اس امت نے کیا ہے؟ اور مطلب اس سے حقیقت یہ ہے کہ صرف جس بات کی کمی ہے وہ یہ ہے, ہم بہت بار بار کہتے ہیں کہ دو چیزیں اپنے نوجوان کو اتنی کثرت سے پڑھانے کی ضرورت ہے جس کی حد نہیں, ایک اس امت کا عقیدہ, دوسرا اس امت کی تاریخ. دو چیزیں نہایت ضروری ہے کہ پوری جان ڈال کر جو ہے اس نوجوان کے دماغ میں انڈیلی جائے, ایک اس امت کا عقیدہ اور ایک اس امت کی تاریخ. اس کے بعد پھر یہ بالکل ایک اور جہان میں ہوتا ہے یہ نوجوان, اور اس کے بعد بہت اوپر سے دیکھتا ہے ان سارے کیڑوں مکوڑوں کو, ان کی پھر کوئی حیثیت جو ہے وہ نہیں ہوتی ہے, اور وہاں اس کو اللہ کی نصرت اور اللہ کی دوستی اور اللہ سے تعلق اور اللہ کی بلا جو ہے نا وہ سمجھ آتی ہے, اور زمین پر ہونے والے ان سجدوں کی جو تہذیبی دیتے ہیں وہ بھی اس کے بعد ہی پھر اس نوجوان کو سمجھ آتی ہیں. یہاں جو اللہ تعالیٰ نے بڑا ایک ڈیسائسو پوائنٹ ہے یہ سورۃ الاسراء کا, یہ جہاں اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کروائے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور یہ کچھ ہدایات دی ہیں. یہاں پر ایک اور بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت دی ہے, وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ, یہ کیا ہے کہ یا اللہ جہاں بھی مجھے لے جا, سچائی کی جگہ لے جا اور جہاں سے بھی نکال, تو یہ اس ہجرت کی طرف اشارہ ہے کہ اب عن قریب جو ہے تو یہ جہاں بالکل ہی ایک قسم پرسی کی زندگی گزار رہا ہے, یہ مکہ شہر چھوڑ کر تو جو ہے وہ سر اونچا کر کے اور پورے اختیارات کے ساتھ کسی شہر میں جانے والا ہے جہاں تمام دنیا کے اختیارات بھی انشاءاللہ حق کے تابع ہو جائیں گے. یہ واقعہ بھی جہان میں کبھی کبھی ہوتا ہے, دنیا کے سب اختیارات, دنیا کی ساری قوت جو ہے حق کے کا پانی بھرے, اور حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کی مدد اور توفیق سے بارہا اس زمین نے یہ واقعہ بھی دیکھا. اس سے خوبصورت واقعہ کوئی نہیں ہے کہ دنیا کے جو ہے نا وہ سب وسائل جو ہیں وہ حق کے تابع ہو جائیں اور حق کے مقاصد کو پورے کرنے کے لیے مسخر ہو جائیں. تو یہ باقاعدہ طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا ہے کہ اے نبی اب تو یہ دعا کر کثرت کے ساتھ, رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مدخل صدق واخرجنی مخرج واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا, اور اللہ خاص اپنے پاس سے میرے لیے سلطان کر دے. ہمارے یہاں تاریخی طور پر لفظ سلطان سے جو ذہن میں آتا ہے وہ ایک عدد شخص ہوتا ہے, سلطان فلانا اور سلطان فلانا بادشاہ ہوتا ہے. یہ سلطان کا لفظ جو ہے وہ تقریباً اسی طرح کی کنوٹیشن جو ہے وہ ذہنوں کے اندر رکھتا ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے نبی اللہ سے سلطان مانگ, کہ اللہ خاص تیرے لیے سلطان کا بندوبست کرے. کیا مراد ہے سلطان کا بندوبست کرے؟ ایک عدد وہ ہیلمٹ پہنے ہوئے وہ بندہ جو مطلب اس کی دعا کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جگہ جگہ ہے ما انزل اللہ بها من سلطان, کہ یہ جو ہیں انہوں نے ایسے ہی جو ہے نا وہ خدا بنائے ہوئے ہیں یا ہستیاں بنائی ہوئی ہیں جن کی یہ پوجا کرتے ہیں جن کی اللہ نے کوئی سلطان نازل نہیں کی. وہاں پر اس کا ترجمہ سند کرتے ہیں, اور یہاں پہ اچھا دونوں میں کیا وہ ہے, وہاں پر اس کا ترجمہ ہم سند کرتے ہیں, یہاں پر جو ہے ہم اقتدار کرتے ہیں. اصل میں کیا ہے, سلطان کا جو لفظی ترجمہ ہے وہ ہے اتھارٹی. بالکل صحیح ترجمہ سلطان کا اتھارٹی. اچھا اتھارٹی جو ہے کسی جگہ پر جہاں کوئی قانونی معنی ہو وہاں پر اتھارٹی ہوتی ہے کہ ایک چیز جو ہے وہ قانون میں آئی ہو تو اس سے اس چیز کو اس بات کو اتھارٹی حاصل ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ہم جو سند ہے تو اس کا وہاں ترجمہ سند کر دیتے ہیں. اور دوسری جگہ پر سلطان کا کیا مطلب, ہم قوت اور اقتدار کرتے ہیں. دراصل ان دونوں کو اگر آپ کر لیں تو اگر اتھارٹی کا لفظ کریں تو ہر جگہ فٹ آتا ہے. تو سلطان کا مطلب ایک عدد ہیلمٹ پہنے ہوئے تصویر ٹیپو سلطان کی یا صلاح الدین ایوبی کی وہ چیز نہیں ہے. سلطان کا مطلب ہے اقتدار, سلطان کا مطلب ہے اتھارٹی. اتھارٹی جو ہے وہ دلیل کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے
اور اتھارٹی جو ہے وہ قوت کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، اور حق کو کہتے ہیں کہ جہاں تک تو ہے دلیل کی قوت، وہ تو ہمیشہ ہی حاصل ہوتی ہے، وہ تو جو قسم پرسی کی انتہا بھی ہو تو وہ حق کو، وہ سلطان تو حاصل ہوتی ہے، وہ تو حق سے کبھی کوئی نہیں چھین سکتا. البتہ یہ ہے کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اس جہان میں وہ جو قوت کے لحاظ سے جو سلطان ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس دین کو عطا کر دیتا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ ہدایت کی گئی ہے کہ یہ اللہ سے مانگ. جیسے والے سے بس ہم اپنی بات جو ہے وہ ختم کریں گے. بھائی میں آج میرا خیال لیپ ٹاپ بھول گیا ہوں، چلے آج پھر وہ نہیں ہو سکے گا، وہ دوسری مجلس کے لیے نا، وہ سفر سے آئے ہوں تو بھول گئے. بہرحال جو آخری بات ہم کریں گے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ دین جو ہے جتنی بھی اس کی دلیلیں سچی ہوں، کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ایریا ایسا ہے کہ جس میں یہ دین اپنا کردار اس زمین میں اس عملی سلطان کے بل بوتے پر ہی ادا کرتا ہے. اگر کسی کو شک ہے تو وہ سورت اسراء کا یہ مقام پڑھ لیں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا ہے. بھئی مکے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ یعنی دلیل کی کمی ہے. مکے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دلیل کی کمی ہے، معاذ اللہ اخلاص کی کمی ہے، محنت کی کمی ہے، عبادت کی کمی ہے، کس چیز کی کمی ہے؟ سوائے اس ایک بات کے کہ وہ ڈنڈا جو کچھ لوگوں کو صرف اس کی زبان سمجھ آتی ہے. بخدا حق کے پاس وہ ڈنڈا آنا جو باطل کی کمر توڑ دے، جو بدبخت کسی دلیل کو نہیں سمجھتا، کسی کو خاطر میں نہیں لاتا. جو اہل باطل میں سے دلیل کو سمجھنے والے ہیں سر آنکھوں پر آئیں اور جتنا سمجھنا چاہیں، لیکن کچھ شک نہیں کہ ابلیس کے لشکروں کی ایک بڑی تعداد وہ ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی ہے یہ دلیل، اور وہ ان کے لیے وہی ہے بھینس کے آگے بین بجانا. وہ جی آپ دیں دلیلیں کہ جناب دیکھیں جی وہ اس جگہ پہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہوا ہے، دیکھیں جی آپ ہی کے یو این کی ریزولوشن، بھائی صاحب آپ کو پیش کریں قرآن کی آیتیں ہماری، استغفر اللہ، کہاں یہ حیثیت رہ گئی ہے کہ ظالموں تم کو قرآن کی آیتیں سنائیں. ٹھیک ہے، تم کو تمہارا جو دین ہے، تمہارا جو دستور ہے یو این کی، ان کی دلیلیں ان کے حوالے سنائیں، سن لو. نہیں سنتے، کیا حل ہے اس کا؟ اس کا حل کیا ہے؟ اور یہ اس وقت کے جو ہے جتنے یہ نابغے آ کر آپ کو بتاتے ہیں کہ جناب آپ کے پاس جو ہے نا جی وہ آپ کی کمیونیکیشن درست نہیں ہے، فلاں چلیں ہوگی کمیونیکیشن بھی درست نہیں ہوگی. ہم بھی کئی بار کہتے ہیں کہ کمیونیکیشن، بھائی کمیونیکیشن بھی اچھی کر لیں، جو مرضی کر لیں. کچھ لوگوں کو جو اتنا جو ہے نا وہ، جیسے وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ وہ لوط علیہ السلام کی وہ قوم جو ہے انہوں نے وہ جوان لڑکوں کی صورت میں آئے ہوئے فرشتوں کو دیکھا، دماغ خراب ہو گیا ان کا، وہ لگے ہوئے ہیں وہ ان کی عزت لوٹنے کے. فرشتے سبحان اللہ ان کی آزمائش کے لیے اللہ نے ان کو خوب رو جوانوں کی صورت میں، لڑکوں کی صورت میں بھیجا ہوا ہے، اور ان کا دماغ خراب ہوا ہے کہ چلو بڑا موقع ہے، ایسی شے بھی مشکل سے یاد آتی ہے، لگے ہوئے ہیں اور کرنے لوط علیہ السلام ہاتھ جوڑ رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے مجھے واتق اللہ ولا تخزونی فی ضیفی، مجھے مہمانوں کے آگے ذلیل مت کرواؤ ظالموں. تو اللہ تعالیٰ وہاں پر لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، تجھے تیری زندگی کی قسم ہے اے نبی، کہیں تو اندازہ کر لے کہ کس طرح ان کا دماغ خراب ہوا تھا، وہ نشے کے اندر چور ہیں، اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کی کھوپڑی ہی توڑی جائے، اور کیا چیز رہ گئی ہے؟ وہ اور شکلیں ہوتی ہیں جن کو دلیل دی جاتی ہے. تو بلا شبہ یہاں پر ایسے لوگ ہیں. تو یہ جو ہے نا وہ ہے کہ سلطان جو ہے وہ، یعنی کیونکہ اسلام دین فطرت ہے، اور اس وجہ سے اسلام نے جتنے فیکٹرز ہو سکتے ہیں نفس انسانی پر اور انسانی سماج پر، معاشرے پر اثر انداز ہونے کے جتنے فیکٹرز ہیں، ان میں سے کسی ایک فیکٹر کو نظر انداز نہیں کیا، یہ دین فطرت ہے. ان کو اعتراض ہے اس وجہ سے کہ جناب دیکھیں جناب یہ پولیٹیکل اسلام ہے. اچھا پولیٹیکل اسلام کیا کرتا ہے؟ اس سے جان جاتی ہے. کیوں بھائی؟ وہ جو ہے نا وہ طاقت کو بھی استعمال کرتا ہے. اچھا تم طاقت کو استعمال نہیں کرتے؟ یہ کہتے ہیں بہت اچھا، ایک مجھے اب یاد نہیں ہے، آج کے دائیوں میں سے ایک نے بڑا اچھا جو ہے نا وہ جملہ کہتا ہے کہ اس دنیا میں
بہت خوبصورت جملہ ہے، کہتا ہے اس دنیا میں پولیٹیکل اسلام کی گنجائش نہیں ہے، پولیٹیکل کفر کی گنجائش ہے، پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے، پولیٹیکل کفر کی گنجائش ہے پوری، کفر کے پاس طاقت ہو تو اس میں کوئی مطلب، اس کا تو حق ہے، کفر کا تو حق ہے کہ اس کے پاس فوجیں ہوں، اس کے پاس عدالتیں ہوں، اس کے پاس کچہریاں ہوں، اس کے پاس دنیا کے اختیارات ہوں، کفر کا یہ حق ہے. البتہ جس کسی نے یہ کہا کہ اسلام کا یہ حق ہے، رسول اللہ کے دین کا یہ حق ہے، وہ کتنا بڑا ظالم ہے. اور وہ اس سے پہلے تو اب ماشاءاللہ ایک مولویوں کی فوج، ظفر موج، جو ماشاءاللہ بیٹھے ہوتے ہیں میڈیا پر بھی ادھر ادھر بھی لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ یہ دین کو بدل رہے ہیں، یہ دین کو مسخ کر رہے ہیں، اسلام کا کیا کام ہے کہ قوت کو ہاتھ ڈالے، طاقت کو ہاتھ ڈالے، باطل کا سر توڑنے کی وہ کرے، اسلام تو یہ ہے کہ یہ حضرت صاحب یہ آپ عرض کرنی ہے کچھ سن لیں جی، نہیں سنتے جی آپ کی مرضی، بس ہم نے تو عرض کرنی ہے، اس سے بڑھ کر ہمارا کام ہی دنیا میں کیا ہے. تو یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے، اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہاں وہ جو ہے نا دلیل کے ذریعے سے باطل کا سر کچلنا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ مکہ میں کرتے رہے ہیں، اور اسی کرنے کی بنیاد پر ہی آخر یہ نوبت آئی کہ وہ وہاں سے جو ہے نا، وہ کہتے ہیں محمد قطب نے بہت خوبصورت جملہ بولا، کہتے ہیں کہ اہل ایمان کی جو قربانیاں جو ہیں نا مکہ میں اتنی ہوئیں کہ ان کے وجود سے انہوں نے اپنے آپ کو جو جلایا ایک طرح سے، اس سے جو آگ اونچی ہوئی نا جزیرہ عرب میں، اور خاصی دیر تک وہ آگ لوگوں کو نظر آتی رہی، اس آگ کو دیکھ کر مدینہ سے کچھ لوگوں کا دل پگھلا اور وہ روشنی لینے کے لیے وہاں پر آ بیٹھے. تو کچھ دیر تو اہل حق کو اپنے آپ کو جلانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس میں شک نہیں ہے کہ مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دلیل کی قوت دی تھی اسی سے ہی بالآخر یہ نوبت آئی کہ بڑا دور سے، مدینہ کو اتنا قریب نہیں ہے اس دور کے، اگر یہ جو ہے نا ٹرانسپورٹ کے ذرائع کو اگر آپ سامنے رکھیں تو یوں نہیں ہے کہ آپ نے ایسے جو ہے نا وہ قدم اٹھایا تو مکہ آگے، تو وہاں سے لوگ جو ہیں وہ روشنی لینے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوئے. تو اس وجہ سے یہ آپ تسلی رکھیے کہ انشاءاللہ العزیز ہم دلیل کی قوت جو ہے نا، جو قرآن ہے ہمارا، اس کو ہم نظر انداز نہیں کر رہے. تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ وہ جو ہے وہ فزیکل اتھارٹی بھی اسلام کو درکار ہے، جب ہم یہ کہتے ہیں اس وقت ہمارا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ جو وہ جو دلیل کی قوت ہے اس کو ہم چھوڑنا چاہ رہے ہیں، نظر انداز کرنا چاہ رہے ہیں. درست ہے کہ اس وقت کا کچھ جو وہ جو سرپھرا نوجوان ہے واقعتاً اس کو وہ پھر ایکسٹریمزم ہر طرف ہے، کہ اس کو جو پٹی پڑھائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ تو صرف بندوق کی طاقت جو ہے نا وہ کل طاقت ہے، چھوڑ جا بھول جا، یہ جو دعوت ہے، یہ جو تاثیر ہے، یہ قرآن پڑھ کے جو دلوں کو پگھلانا ہے، یہ بھی کوئی چیز ہوتی ہے. واقعتاً وہ نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب ایسے بکواس ہے، جھوٹ ہے، ایسے ہے بس مارو اور مرو. تو اس کی عقل بہت چھوٹی ہے اور وہ جو ہے نا اس سارے عمل کو صرف مرنے مرانے کے اندر محدود کر دیتا ہے. اس میں کیا اسلام کا حسن ہے مرنے مرانے کی؟ تو ہٹلر بھی بہت ہے، صرف اگر مرنا مرانا ہے تو اس کے لیے تو چنگیز خان بھی ہے، اس کے لیے تو کوئی اور بھی ہے. تو پھر یہ کیا ہوا کہ وہ جو حسن اسلام کا جو ہے وہ نفس انسانی کے اندر بھی، انسانی سماج کے اندر بھی پھول کھلاتا ہے، اور جو بندہ اللہ کا متلاشی ہے اس کی ایسی ایسی تسلی کراتا ہے اور بالکل نوبت نہیں آتی اس کے ساتھ تلوار کی اور بندوق کی. تو اس جانب کو ہم نظر انداز نہیں کرتے. لیکن اس جو کل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہر چیز کو یہاں پر جو ہے نا وہ کنسیڈر کیا گیا، وہ چیز بھی اور وہ چیز بھی. یہ ہمارا دین ہے، باہر کے لوگ آ کے ہمیں پٹیاں مت پڑھائیں. آج ہمیں ہمارا دین باہر سے آ کر سمجھانے کی کوشش نہ کریں. یہ جتنی پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں، یہ جتنا ریسرچ ورک ہو رہا ہے، ہمیں پتہ ہے اس کا سورس آف انسپریشن کہاں ہے، کہاں سے یہ دماغوں کے جو ہے نا وہ تار ہلائے جاتے ہیں. اور اس وقت ایک نئے سرے سے قرآن سمجھا جا رہا ہے، نئے سرے سے قرآن سمجھنے لگے ہیں لوگ. تو ہمیں یہ نہیں پڑھائیں، ہم ایک اصیل امت ہیں. ہم پچھلے ہمارے تمام فکر کی جڑیں 1400 سال پیچھے ہیں. ہم صحابہ سے دین لیتے ہیں، وہ صحابہ جنہوں نے صرف نمازیں نہیں پڑھیں، انہوں نے گھوڑوں کی پیٹھوں پر چڑھ کر باطل کے سر کچلنے کے لیے ملکوں کے ملک زیر و زبر کیے ہیں. یہ ہمارا دین ہے، اس کی جو سزا ہے تم ہم کو دے سکتے ہو، دے لو، ہمارا رب ہے اور اس ہمارا بھروسہ جو ہے نا کل اس پر ہے. اس حوالے سے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا قول مشہور ہے، بہت سارے لوگ اس کو حدیث کہتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ سند کے اعتبار سے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک تو اس کی سند نہیں پہنچتی کہ اس کو ہم حدیث کہیں، لیکن حضرت عثمان کا قول ہے اور حدیث کی کتب کے اندر بھی یہ وارد ہوا ہے، اور سند کے لحاظ سے حضرت عثمان تک جو ہے پہنچتا بھی ہے اور یہ درست ہے، اور حضرت عثمان کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، گویا صحابہ کے ہاں یہ بات جو ہے وہ معروف تھی کہ حضرت عثمان کہتے ہیں کہ ان اللہ یزع بالسلطان ما لا یزع بالقرآن، اللہ تعالیٰ سلطان کے ذریعے سے، اقتدار کے ذریعے سے ان چیزوں کو یا ان ایریاز کو زیر نگین لے کر آتا ہے جن کو قرآن کے ذریعے سے بھی زیر نگین نہیں لے کر آتا ہے. یعنی کچھ ایریا اللہ نے ایسا چھوڑا ہوا ہے کہ صرف ڈنڈا جو ہے نا، ڈنڈا حق کے ہاتھ میں جو ہوتا ہے وہی لوگوں کو سیدھا کرتا ہے. ایک ایریا ہے کہ وہاں قرآن بھی نہیں کرتا ہے، وہاں یہ ہے نا حق پرست اقتدار جو ہے نا وہ کرتا ہے. اقول قولی هذا واستغفر الله.